لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر منعه الجمود ولا يبديه العطاء والجود، إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا، وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فدا، والعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. ایک درود پڑھ دے محمد وعلی محمد پر. کل کی مناسبت سے ہم نے ایک گفتگو شروع کی تھی، لہذا آج اس گفتگو کو مکمل کر دیں اور آپ کی خدمت میں یہ عرض کیا کہ مقام امامت اور مقام نبوت، یہ دو خداوند متعال کے مقام ہیں کہ جس کو اس آیت میں بھی، جس کو ہم نے سرنامہ کلام قرار دیا کہ لا ینال عہدی الظالمین، کہ میرا عہد، میرا مقام، میری منزل، میرے دیا ہوا عہدہ، تو یہ جو خدا کا عہدہ ہے، خدا کا مقام ہے دیا ہوا، یہ دو قسمیں ہیں اس کی، ایک کا نام نبوت ہے، ایک کا نام امامت ہے. کل ہم نے آپ کی خدمت میں ایک جملہ عرض کیا تھا، ایک بھائی نے ہمیں تذکر دیا کہ اس کی تھوڑی سی وضاحت کر دیں، اور ظاہر ہے اس کی وضاحت ضروری تھی کیونکہ شاید ہمارے الفاظ نامکمل تھے، بلکہ شاید ان الفاظ کے اوپر اعتراض بھی کیا جا سکتا ہے. کہ ہم نے ایک جملہ کہا تھا کہ مقام نبوت اور اس کے بعد مقام امامت کا رتبہ ہے، لیکن ایک بات کی وضاحت کر دیں، ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیونکہ اس جملے سے یہ ایک شائبہ، ایک شبہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر مقام نبوت کا رتبہ اگر کم ہے مقام امامت سے، تو ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو یقینی طور پر تمام عالم اسلام، کہ بہرحال تمام عالم اسلام ہمارے لیے اتنا اہم نہیں ہے، لیکن مذہب تشیع میں مقام ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقینی طور پر تمام آئمہ سے افضل ہے، تو یہ ایک سوال ذہن میں آتا ہے، تو اپنے بچوں اور جوانوں کے لیے ایک جملہ عرض کر دیں
کہ ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مقام نبوت پر بھی تھے اور مقام امامت پر بھی تھے، مقام نبوت بھی تھی، مقام امامت بھی تھی۔ اب یہ ظاہر فی الحال چونکہ ہمارا کوئی ایسا موضوع نہیں ہے فی الحال یہ کہ ہم اس موضوع پر گفتگو کریں، لیکن یہ بات واضح ہے کہ مقام امامت مقام نبوت سے افضل ہے، اور یہ آیت کی جس کو ہم نے سرنامہ کلام قرار دیا کہ حضرت ابراہیم کی آزمائش ہوئی، حضرت ابراہیم کا امتحان ہوا، حضرت ابراہیم کا خداوند متعال نے امتحان لیا، تمام مسلمانوں کے نزدیک یہ بات مسلم ہے کہ جب حضرت ابراہیم کا امتحان ہو رہا تھا، جو کبھی امتحان حضرت اسماعیل کے ذبح کرنے کے ذریعے سے خداوند متعال نے لیا، کبھی حضرت ابراہیم کا امتحان آگ میں ڈالے جانے کے ذریعے سے لیا، خلاصہ یہ کہ جتنے بھی امتحانات تھے حضرت ابراہیم کے، یہ امتحان حضرت ابراہیم کے بڑھاپے کے زمانے کے تھے، پیری کے زمانے میں تھے، جب حضرت ابراہیم بوڑھے ہو چکے تھے۔ یہ تمام مسلمانوں کا اتفاق ہے، ظاہر حضرت اسماعیل کی ولادت جو ہوئی وہ بڑھاپے میں ہوئی، تو قربانی کا جو مرحلہ تھا وہ یقینی طور پر اس کے بعد کا مرحلہ تھا، آگ میں ڈالے جانے کا مرحلہ یہ بھی بڑھاپے کا تھا۔ تو توجہ فرمائیں کہ حضرت ابراہیم کا جو امتحان تھا بڑھاپے کا تھا، اور اس وقت حضرت ابراہیم مقام نبوت پر فائز تھے، مقام نبوت پر فائز تھے۔ لہٰذا توجہ کیجئے گا کہ جب مقام نبوت پر آپ نے امتحانات دیے اور جب اس سے آپ کامیاب ہو گئے اور آپ اس امتحان میں قبول ہو گئے، تو مقام نبوت کے بعد خدا نے ایک اعلیٰ درجہ عطا کیا جو اس آیت میں خداوند متعال بیان کرتا ہے، وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، کہ چند چیزوں کے ذریعے سے خداوند متعال نے حضرت ابراہیم کو ابتلا کیا، امتحان لیا، فَأَتَمَّهُنَّ، اور اس کو مکمل کر دیا، کامیاب ہو گئے۔ تو اس وقت قَالَ، خداوند متعال نے حضرت ابراہیم سے مخاطب ہو کر کہا، انی جاعلک للناس اماما، یعنی مقام نبوت میں جب انسان کامیاب ہو جاتا ہے تو انی جاعلک للناس اماما، تو اس کو مقام امامت ادا کیا جاتا ہے۔ اب یہاں پر چونکہ ایک بات ممکن ہے بعض افراد کے لیے یہ جملہ ہمارا تکراری ہو کہ ہم نے رات کی مجلس میں بھی اس نقطے کی طرف اشارہ کیا تھا، لیکن اب جب یہاں تک ہم نے اپنی بات کو پہنچا دیا تو عذر خواہی کرتے ہوئے میں اس جملے کو بھی مکمل کر دوں کہ کوئی آ کر یہ نہ کہے، توجہ کیجئے گا، کوئی آ کر یہ نہ کہے کہ بھائی حضرت ابراہیم کے پاس تو نبوت بھی تھی اور امامت بھی تھی، جبکہ ہمارے آئمہ کے پاس تو خالی امامت ہے، نبوت نہیں ہے، تو پھر تو حضرت ابراہیم کا رتبہ بلند ہوا۔ تو توجہ کیجئے گا، بہت ہی واضح سی بات ہے، کامن سینس کی بات ہے، عقلی بات ہے، منطقی بات ہے، لاجک کی بات ہے کہ ایک انسان جب ڈگری لے کر آئے، پہلے ہی اعلیٰ ترین اگر مرتبے پر پہنچ جائے اور کوئی سیڑھیوں اور امتحانوں کے ذریعے سے وہاں تک پہنچ رہا ہو، تو عقل یہ کہتی ہے کہ جو پہلے ہی وہاں پر پہنچا ہوا اس کا رتبہ بلند ہے۔ بس یہ بہرحال ایک تفصیلی گفتگو ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس بہت ساری ادلہ ہیں، دلیلیں ہیں، جس میں ایک اہم ترین دلیل آئے موبائلہ کے، فی الحال میرا موضوع نہیں ہے کہ آئے موبائلہ سے اس مطلب کو بیان کریں، ورنہ مذہب تشیع میں بہت ساری دلیلیں موجود ہیں، حتیٰ فخر رازی جیسے مفسر نے بھی علامہ حلی کے ان دلیلوں کو تحریر فرمایا۔ فخر رازی اہل سنت کا بہت بڑا مفسر ہے، انہوں نے علامہ حلی کے، اب علامہ حلی کی دلیلیں یعنی اب نہیں معلوم کہ آیا علامہ حلی کی دلیلوں کو سامنے رکھتے ہوئے، لیکن علامہ حلی نے جن دلیلوں سے تمسک کیا تھا آیہ مبائلہ میں، جو امیر المومنین اور امامت کو نبوت کے رتبے پر فضیلت دینے کی جو ادلہ بیان کی تھی، فخر رازی نے، جو اہل سنت کے بہت بڑے مفسر ہے، تمام ہتھیار ڈال دیے، کوئی جواب نہیں دیا، صرف ایک جواب
جواب جو عام طور پر ان علماء کے پاس جو ہوتا ہے وہ ایک ہی جواب ہوتا ہے، اور اس جواب کا ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہے، کیونکہ یہ علمی جواب نہیں ہے، یہ ہر درمی والا جواب ہے۔ ایک جواب انہوں نے کہہ دیا کہ بھائی اجماع مسلمین یہ ہے کہ نبی سے کوئی افضل نہیں ہوتا۔ خب یہ اجماع اگر بغیر علماء تشیع کے، اگر بغیر امامت کے، بغیر امیر المومنین کے اگر یہ اجماع ہے تو اس اجماع کی کوئی حیثیت نہیں، اور اگر امیر المومنین کو اور کلام رسول کو اگر لایا جائے اور کلام رسول کو اور آیات کو، یاد رکھیے گا میرے دوستوں، میرے عزیزوں، میرے جوانوں، یاد رکھیے گا کہ قرآن کی آیت کے سامنے، روایت ختمی مرتبہ کے سامنے اجماع کی کوئی حیثیت نہیں ہوا کرتی۔ جب آیہ مباہلہ علی کو نفس رسول کہے، جب رسول تمام انبیاء سے افضل تو نفس رسول بھی تمام انبیاء سے افضل قرآن کی آیت کے مطابق، تو اس کے مقابلے میں اجماع کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد والے لیکن آپ کی خدمت میں یہ عرض کر رہا تھا کہ حضرت یوسف سلام علی نبینا و علیہ علیہ الصلات والسلام، حضرت یوسف جو قید خانے میں گئے، جو قید خانے میں گئے اپنی دعا سے گئے تھے، کیونکہ قرآن میں حضرت یوسف کی یہ دعا سورہ یوسف میں موجود ہے، السجن احب الی مما یدعوننی، کہ خدایا یہ گناہ کی طرف جو مجھے زلیخا لے کر جا رہی ہے، اور ہر مومن کو گناہ سے اسی طرح فرار کرنا چاہیے جس طرح حضرت یوسف گناہ سے فرار کر رہے ہیں، چاہے اس کو مصیبت میں جانا پڑے، چاہے بلاؤں میں مبتلا ہونا پڑے، چاہے گرفتاریوں میں مبتلا ہونا پڑے، انسان گناہوں سے اسی طرح پرہیز کرے۔ یہ حضرت یوسف کی زندگی ہمارے لیے نمونہ حیات ہے، لیکن یاد رکھیے گا جہاں حضرت یوسف کی زندگی وہاں روایات اہل بیت اطہار علیہ السلام کو بھی سامنے رکھنا ہوگا کہ حضرت یوسف قرآن میں یہ دعا کر رہے ہیں، خدایا اس مصیبت سے، اس گناہ سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ مجھے قید خانے کی صعوبتوں میں ڈال دیا جائے۔ تو وہاں پر حضرت یوسف نے بعد میں خداوند متعال سے ایک شکوہ کیا تھا، خدایا تو نے مجھے قید خانے میں کیوں ڈال دیا، خداوند متعال سے شکوہ کیا تھا کہ خدایا تو نے مجھے قید خانے میں کیوں ڈال دیا، تو خداوند متعال کی طرف سے وحی آئی تھی، اے یوسف خود تم نے دعا کی تھی، خود تم نے دعا کی تھی، کہ قرآن سورہ یوسف میں بھی یہ بیان کر رہا ہے کہ السجن احب الیہ، حضرت یوسف تمہاری دعا تھی، تمہاری تمنا تھی، اگر تم مجھ سے طلب کرتے تو میں قادر مطلق تمہیں کسی اور طریقے سے نجات دے دیتا، لیکن حضرت یوسف کی یہ دعا تھی۔ تو اس وقت حضرت یوسف نے کہا کہ پھر مجھے کیا دعا کرنی چاہیے تھی، تو حضرت یوسف نے کہا، خداوند متعال کی وحی آئی کہ تمہیں دعا کرنا چاہیے تھی العافیت احب الی مما یدعوننی، کہ عافیت، خدایا تو مجھے عافیت دے دے، نجات دے دے، وہ قادر مطلق حضرت یوسف کو نجات دے دیتا۔ بہرحال پھر حضرت یوسف نے وہ ترک اولا کیا کہ جس کو قرآن نے بیان کیا، قال للذی ظن انہ ناج منہما، کہ حضرت یوسف نے ایک سفارشی بنایا، ایک وسیلہ بنایا، بس یہاں پر حضرت یوسف سے خطا ہو گئی۔ یہ توجہ کیجیے گا، پہلے بھی کل بھی میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا، نبی ترک اولا کر سکتا ہے، قرآن میں بات جا بجا اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ نبی ترک اولا کر سکتا ہے، اور روایتوں نے بھی اور اس حضرت یوسف کی ان ترک اولا کو ڈسکرائب کیا، بیان کیا، لیکن ایک فرق کے ساتھ کہ قرآن میں جو ترک اولا یا کبھی معصیت کا لفظ بھی حتیٰ استعمال ہوا، لیکن مذہب تشیع، یہ تعلیمات اہل بیت کا نتیجہ ہے کہ مذہب تشیع اور باقی مذاہب کے درمیان ایک فرق ہے کہ وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نبی گناہ کر سکتا ہے، لیکن نعوذ باللہ من ذالک، جو تعلیمات اہل بیت اطہار علیہ السلام ہیں اس کے مطابق مذہب تشیع کا عقیدہ ہے کہ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، ممکن نہیں کہ نبی گناہ کرے۔ ہاں یہ ممکن ہے چونکہ ان کا مرتبہ کم ہے، خدا سے ان کی معرفت آئمہ کی نسبت کم ہے، تو ترک اولا کر سکتا ہے۔ کہ اپنے بچوں اور جوانوں کے لیے اس لفظ کی تھوڑی سی ایک جملے میں وضاحت کر دوں کہ ترک اولا کس کو کہتے ہیں، ترک اولا یعنی جو معصیت نہیں ہے لیکن اس شخص کی شان نہیں ہے کہ یہ کام انجام دے، اپنی شان سے کم
رتبے والا کام انجام دینا یہ ترک اولیٰ کہلاتا ہے کہ یہ کلام کی گفتگو ہے کہ مجبوری ہے کہ ہم اس قسم کی تعویلات کریں کہ کوئی آ کر کہیں کہ بھائی اس کے لیے کیا دلیلیں ہیں اور اس کے لیے کیا جوابات ہیں. یہ ایک بہرحال ایک تفصیلی گفتگو کہ فی الحال اس کو جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن ضروری ہے, مجبوری ہے کہ اس قسم کی تعویلات ہمیں کرنا ہوگی. بس یہاں پر حضرت یوسف اس انداز سے سفارشی ایک مشرک کو سفارش بنا رہے ہیں. خود قرآن کی آیت ہے وَقَالَ لِلَّذِي ظَنَّ أَنَّهُ نَاجٍ مِّنْهُمَا کہ حضرت یوسف نے اپنے صاحب سجن مشرک ساتھی کو سفارشی بنایا اور کہا کہ جا کے اپنے بادشاہ سے میرا تذکرہ کر دینا, میری سفارش کر دینا. فَأَنسَاهُ شیطان نے حضرت یوسف کی یہ سفارش کو اس مشرک کے ذہن سے نکال دیا. اور خداوند متعال نے خود قرآن کی آیت بتا رہی ہے کہ حضرت یوسف کا غیر خدا سے, میں نے آپ کی خدمت میں کل بھی بیان کیا تھا, دیکھیں ایک معمولی سا حضرت یوسف کا قصور تھا, لیکن نبی ہیں, رتبہ ہے, مقام ہے نبی کا. ہماری زندگی تو اگر ان ترک اولیٰ کو اگر جمع کیا جائے, ترک اولیٰ کہاں, ترک اولیٰ کیا, ترک اولیٰ تو ہماری روزمرہ کی زندگی میں ہے, اگر ہمارے گناہوں کو جمع کر دیا جائے تو ایک پہاڑ جمع ہو جائے, لیکن نبی کا ایک ترک اولیٰ جو معصیت نہیں ہے, جو گناہ نہیں ہے, اس پہ ان کو وہ سزا ملی. یہ روایات بیان کرتی ہے, قرآن کی آیت نے بیان کیا فَلَبِثَ فِي السِّجْنِ بِضْعَ سِنِينَ کہ چند سالوں تک حضرت یوسف کو اس صعوبتوں اور زحمتوں کو برداشت کرنا پڑا. کہ روایتوں نے بیان کیا کہ وہ 20 سال کی مدت تھی, 20 سال تک حضرت یوسف کو زحمتیں برداشت کرنا پڑی. ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد پر. خوب یہ نبی کہ جو قید خانے میں آئے اپنی دعا سے, جن کی مدت قید خانے میں بڑھا دی گئی اپنی غلطی کی وجہ سے, لیکن دوسری طرف ولی خدا, حجت خدا, میرا اور آپ کا ساتواں امام حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام, مقام امامت کو اور مقام نبوت کو ذرا ملاحظہ کیجئے. نبی قید خانے سے باہر اگر گناہ میں پڑنے کا خوف ہے تو دعا کرتا ہے کہ خدایا مجھے نجات دے دے, خدایا مجھے اس گناہ سے بچا لے, اور اس سے بہتر یہ ہے کہ مجھے قید خانے میں ڈال دیں, اس سے بہتر یہ کہ مجھے قید خانے میں ڈال دیں. یہ مقام نبوت ہے, یہ مقام نبوت ہے. لیکن مقام امامت کہ میرا اور آپ کا ساتواں امام قید خانے میں ہیں, جہاں ہارون رشید ایک گنہگار اور معصیت کار اور خطا کار کنیز کو بھیجتا ہے ساتویں امام کو گمراہ کرنے کے لیے. اب حضرت یوسف تو نجات پا کر دعا کر کے خدا کی بارگاہ میں مناجات کر کے قید خانے میں آ گئے اور اپنے آپ کو بچا لیا, لیکن اب ولی خدا, حجت خدا جو خود قید خانے میں ہیں, وہ امام ہفتم, وہ میرا اور آپ کا ساتواں امام جو قید خانے میں ہیں, وہاں پہ ایک کنیز کو بھیجا جا رہا ہے. ایک جملہ یہاں پر عرض کر دوں, توجہ کیجئے گا کہ زلیخا کا معاملہ اور اس کنیز کا معاملہ زمین آسمان کا فرق ہے. توجہ کیجئے گا کہ زلیخا جب آ رہی ہے, جب گمراہ کرنے کے لیے آ رہی ہے تو خوف کے ساتھ آ رہی ہے, ڈر کر آ رہی ہے, لوگوں کی پشت پناہی نہیں ہے, کسی بادشاہ کی پشت پناہی نہیں ہے, کسی خلیفہ کی پشت پناہی نہیں ہے, کسی حاکم کی پشت پناہی نہیں ہے, ڈرتے ڈرتے آ کر وہ یہ کام کر رہی ہے. تو حضرت یوسف کا اپر ہینڈ تھا اس اعتبار سے کہ زلیخا باقی سب سے چھپ کر یہ کام کر رہی ہے, لیکن جب میرے ساتھ بھی امام کا امتحان ہو رہا ہے تو جب کنیز کو بھیجا گیا وہاں پہ حاکم وقت کی پشت پناہی ہے, وہاں پہ خلیفہ کی پشت پناہی ہے, وہاں پر جانشین کی جو جانشین کا دعویدار ہے ان کی پشت پناہی ہے. یعنی آپ دیکھیں
حضرت یوسف کا امتحان کم تھا ساتویں امام کے مقابلے میں، کیونکہ ساتویں امام کا امتحان فقط کنیز کے ذریعے سے نہیں تھا بلکہ پوری حکومت کا زور تھا۔ لیکن یہ ہے حجت خدا ہادی میں دو ہدایتوں میں، یہ ہے فرق، ایک نبوت مقام ہدایت پر ہوتی ہے، ایک ولایت مقام ہدایت پر ہوتی ہے، لیکن دو ہدایتوں کے درمیان فرق ہے۔ ایک ہدایت تشریعی ہے جو نبوت کی ہدایت ہے، ایک ہدایت تکوینی ہے جو امامت کی ہدایت ہے۔ کہ توجہ کیجئے گا، حضرت یوسف دعا کر کے اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں، لیکن وہ مقام ولی خدا حجت خدا جہاں پر کنیز آ رہی ہے اسی کام سے، حاکم وقت اس کو بھیج رہا ہے میرے ساتھویں امام کو بہکانے کے لیے، اور وہ تاریخ بیان کرتی ہے، وہ تاریخ بیان کرتی ہے کہ جب ایک مرتبہ کنیز کو بھیجا گیا اور کنیز نے آ کر کہا کہ میں آپ کے لیے بھیجی گئی ہی ہوں، تو اس وقت امام نے کہا لا حاجت لی، کہ میرے لیے کوئی حاجت نہیں ہے۔ ایک مرتبہ پلٹ کر آئی، ہارون رشید کو جواب دیا، ہارون رشید کو بتایا کہ ان کا یہ جواب ہے، اس وقت ہارون رشید نے کہا کہ ہم نے اس کی اجازت سے نہیں بھیجا، ہم نے اپنی اجازت سے بھیجا، اور کنیز کو بھیجا گیا اس لیے بھیجا گیا تاکہ نعوذ باللہ من ذالک، معرفت نہیں رکھتے تھے، معرفت نہیں رکھتے تھے، جبکہ تاریخ میں پڑھ چکے تھے، تاریخ میں دیکھ چکے تھے کہ ان کا جد سید سجاد جب مصلی عبادت پہ کھڑا ہے تو شیطان آ رہا ہے اور آپ کے انگوٹھے مبارک کو چوس رہا ہے، لیکن اس شیطان جو اجدہے کی شکل میں آیا اور اس انداز سے تکلیف پہنچا رہا ہے، لیکن یہ ولی خدا کی معرفت ہے، یہ ولی خدا کی عبادت کا عالم ہے کہ دنیا کے چھوٹے موٹے، کہ یہ ان کے لیے چھوٹے موٹے ہیں، ہماری تو زندگی ہی اسی کے ذریعے سے ختم ہو جائے، لیکن آل محمد کے لیے، حجت خدا کے لیے، ولی خدا کے لیے یہ چھوٹی موٹی باتیں ہیں، یہ چھوٹی موٹی باتیں ہیں۔ اور ان سے پہلے ان کے جد امیر المومنین جب پائے مبارک میں تلوار، پائے مبارک جب تیر لگ گیا، تو اس وقت جب تیر کو نکالا گیا تو ان کو درد ہو رہا تھا، امیر المومنین کو پہچاننے والے کون، کہ جن کو خود رسول نے فرمایا اے علی تم کو کسی نے نہیں پہچانا، یا خدا نے پہچانا یا میں نے پہچانا، اس رسول نے یہ کہا کہ ابھی علی کے پیروں سے تیر نہ نکالو، علی جب مصلی عبادت پہ ہو تو اس وقت تیر نکال لینا، کیونکہ یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جب عبادت الہی میں، عبادت الہی میں ہوں، اور معرفت خدا کا وہ مقام کہ دنیا کی کوئی چیز ان کو خدا سے منحرف نہیں کر سکتی، خداوند متعال سے منہ نہیں مڑوا سکتی، امیر المومنین کا وہ کردار، سید سجاد کا وہ کردار، اور یہاں پر ساتویں امام کا یہ کردار کہ کنیز آ رہی ہے، کنیز آ رہی ہے، میرا ساتواں امام مسلسل عبادتوں میں مصروف ہے، عبادتوں میں مصروف ہے۔ ایک مرتبہ کنیز عبادت دیکھ رہی ہے، توجہ کریں، یہ ہے ہدایت تکوینی، توجہ کیجئے گا، یہ ہے ہدایت تکوینی کہ حضرت میرے ساتھ امام عبادت میں مصروف ہیں، عبادت کیے جا رہے ہیں۔ ایک مرتبہ ہارون نے بھیجا اپنے سپاہی کو اور کہا کہ ذرا قید خانے کے حالات کی اطلاع لے کر آؤ۔ جب عجیب عالم تھا کہ جب ایک مرتبہ سپاہی آیا کہ دیکھیں کہ بات کہاں تک پہنچ چکی ہے، تو منظر ہی بالکل برعکس ہو چکا تھا، منظر ہی بالکل برعکس ہو چکا تھا کہ وہ آئی تھی کہ آ کر ان کو اپنے ہیلے اور اپنے فریب میں ان کو دھوکہ دے دیتی، لیکن یہاں تو انقلاب ہی برپا ہو گیا کہ بجائے اس کے کہ یہ اس پر حاوی ہوتی، وہاں پر ولایت ہدایت تکوینی نے وہ اثر کیا کہ جب یہ آئی اور جب یہ سپاہی آئے اور ایک مرتبہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ بات کہاں تک پہنچی، تو منظر ہی عجیب تھا، ہم نے تو بہکانے کے لیے بھیجا تھا، ہم نے تو گمراہ کرنے کے لیے بھیجا تھا، لیکن یہاں تو معاملہ ہی عجب ہے کہ ایک مرتبہ دیکھا کہ یہ کنیز جو زناکار تھی، گنہگار تھی، معصیت کار تھی، لیکن اب جو منظر دیکھا تو سجدہ الہی میں سبحانک سبحانک قدوسن قدوسن کی تسبیح پڑھ رہی ہے۔ ہدایت تکوینی، توجہ کیجئے گا، اب اپنے بچوں اور جوانوں کے لیے اس دو لفظ کی دو جملے میں فقط وضاحت کر دوں، توجہ کیجئے گا، دو قسم کی ہدایت ہوتی ہے، دو قسم کی ہدایت ہوتی ہے۔ آپ کسی سے پتہ پوچھتے ہیں کہیں کا، آپ کا گھر یہیں پر، آگے کہیں گھر ہے آپ کا، آپ سے کسی نے پتہ پوچھا کہ محفل مرتضیٰ کا
पता बता दीजिए। आप अपने घर में खड़े खड़े बता दिया कि जब गली से निकलेंगे दाएं तरफ मुड़ जाइएगा, दाएं तरफ मुड़ जाने के बाद पहली गली में बाएं तरफ चले जाएंगे, उसके आखिर में आपको महफिल मुर्तज़ा आपको सामने दिख जाएगा। ये घर बैठे बैठे उन्होंने जब आपको एड्रेस समझा दिया, इसको कहते हैं हिदायत तशरीई, हिदायत तशरीई कि कुरान हिदायत तशरी इस अंदाज से करता है, कलाम अहले बैत हिदायत तशरी इस तरह करते हैं कि नबूवत का काम हिदायत तशरीई है, इमामत का काम हिदायत तशरीई है, लेकिन इमामत में एक एडिशनल हिदायत मौजूद है जिसका नाम है हिदायत तकवीनी, हिदायत तकवीनी, हिदायत तकवीनी कि जब आपसे एड्रेस पूछा गया आपके घर में कि महफिल मुर्तज़ा का एड्रेस बता दें, तो आपने कहा कि ठहर जाओ मैं तुम्हें आकर बताता हूँ, उसने आपका हाथ पकड़ा, उसको उसने आपको गाड़ी में बिठाया और महफिल मुर्तज़ा पर खड़ा कर दिया, इसको कहते हैं हिदायत तकवीनी कि इमाम इस अंदाज से हाथ पकड़ कर अपने चाहने वाले को हिदायत देते हैं कि रसूल ने मौला हुसैन के बारे में इन्नल हुसैन मिसबाउल हुदा व सफीनतुन नजात कि हुसैन इब्ने अली हिदायत का चिराग है और कश्ती नजात है। ये वो हिदायत तकवीनी है। लोग कहते हैं आज़ादारी का क्या फ़ायदा, जिरिया का क्या फ़ायदा, आज अगर हम विलायत पर हैं, आज हम तौहीद पर हैं, आज हम नबूवत पर हैं, आज हमारा बच्चा और जवान नमाज और रोज़ा और इबादतों को अंजाम दे रहा है, ये हिदायत तकवीनी है आल मोहम्मद और बिलखसूस सैयद शोहदा है कि जिसकी बदौलत हम यहाँ हैं। ये हिदायत तकवीनी, वो मेरे साथ में इमाम की हिदायत, हिदायत तकवीनी। क्या आई थी औरत इमाम ने, अब दुआ कैद खाने में क्या दुआ करते हैं, कैद खाने में क्या दुआ की जा सकती थी, अगरचे हम शियों का अकीदा है, हम शियों का अकीदा है कि आइमा अथार अली मुस्लिम जिस मकाम पर भी है, जिस मंजिल पर भी है, आपकी खिदमत में मैंने ज़ियारत जामिया से भी ये बात पढ़ी थी मैंने कि मकाम इमामत क्या है, फ़बलग अल्लाह बिकुम अशरफ़ महल्लिल मुकर्रमीन व आला मनाज़िल मुकर्रमीन व अरफ़ा दरजातिल मुरसलीन हैसु ला यलहक़ु लाहिक वला यफ़ूक़ुहु फ़ाइक़ वला यस्बिक़ुहु साबिक कि मकाम इमामत वो मकाम है, मकाम इमामत वो मकाम है कि आले मोहम्मद ने, आले मोहम्मद को खुदावंद मुताल ने मुकर्रमीन का जो मर्तबे हैं, मुकर्रमीन का मर्तबा यहाँ से शुरू हुआ और ना जाने कहाँ तक गया, मुकर्रमीन का जो मर्तबा है, मुरसलीन का जो मर्तबा है, ये सब मरातिब हैं, सिद्दीकीन मुकर्रम है, औलियाउल्लाह मुकर्रम है, शोहदा मुकर्रम है, मुकर्रबीन के भी आप भी मुकर्रब हैं, खुदा के मुकर्रब बंदे, नमाज़ पढ़ कर रहा है आप भी मुकर्रब बंदे हैं, खुदा का तकर्रुब हासिल करके, तो मुकर्रबीन की भी मंजिलें हैं और मुरसलीन की भी मरातिब हैं, लेकिन आला तरीन मुरसलीन का जो मकाम है, आला तरीन मुकर्रबीन का जो मकाम है, आला तरीन मुकर्रमीन का जो मकाम है, उसमें सर फहरिस्त वो मकाम इमामत है कि अगर नबूवत भी अगर चाहे कि वहाँ तक, ज़ियारत जामिया का जुमला पढ़ रहा हूँ, खिताबत नहीं कर रहा हूँ आपकी खिदमत में, ज़ियारत जामिया का जुमला कि अगर नबी भी उस आला मकाम तक पहुँचना चाहे तो पहुँच नहीं सकते, बल्कि ज़ियारत जामिया कबीरा ये कहती है, ये ज़ियारत ये इस तरीके से बयान कर रही है जो मेरे दसवें इमाम के तालीम करदा ज़ियारत है, जाना तो दरकिनार वो अजीम मकाम है कि उसकी तमन्ना तक नहीं कर सकते हैं। खुब ये मकाम खुब तवज्जो करें, हज़रत याकूब जब बात यहाँ पर आ गई, चूँकि हमारी गुफ्तगू याद रखिएगा हमारी गुफ्तगू ताज़ीम और तस्लीम में है, हमारी गुफ्तगू ताज़ीम और तस्लीम में है, और आपकी खिदमत में मैंने ये बारहा अर्ज़ किया कि ताज़ीम और तस्लीम का आपस में एक दूसरे से कनेक्शन है, ताज़ीम और तस्लीम में एक दूसरे से कनेक्शन है, और ये दोनों ताज़ीम भी और तस्लीम भी ये दोनों कनेक्टेड है, किससे, मारिफत से कनेक्ट है, और मारिफत किस चीज़ की मारिफत, अच्छाई आपको बुरी चीज़ों की भी मारिफत होती है, आपको मालूम है कि मिसाल के तौर पर ये चीज़ से बू आती है, ये मिसाल के तौर पर इसकी
اس کی برائیاں ہیں تو بری چیزوں کی بھی معرفت ہوتی ہے، اچھی چیزوں کی معرفت ہوتی ہے، اچھی چیزوں کی معرفت کے بھی مراتب ہے۔ کوئی اچھا سا پھول ہے، کوئی اچھا سا منظر ہے تو یہ اچھی چیزیں ہیں، اس کی معرفت ہے۔ لیکن جب اچھائی کمال کے اس اعلیٰ نقطے پر پہنچ جائے، توجہ کیجیے گا، ایک خدا کی ذات ہے، ایک خدا کی ذات ہے جو واجب الوجود ہے، جو خالق ہے، لیکن مخلوقات کی دنیا میں، مخلوقات کی دنیا میں، عالم امکان کی دنیا میں جب فضیلت، مثال کے طور پر پھول سے، پھول صاحب فضیلت، وہ اچھا منظر صاحب فضیلت، ایک عالم صاحب منزل فضیلت، ایک پڑھا لکھا صاحب منزلت، صاحب مقام، عالم مخلوق میں، عالم امکان میں جو فضیلت ہے یہاں سے شروع ہوتی ہے، اس کی معراج آل محمد کا نام ہے۔ فضیلتوں کے مخلوق کے، خالق خالق ہے، وہ صاحب فضیلت ہے، اس کی فضیلت ذاتی فضیلت ہے، کسی نے اس کو عطا نہیں کی ہے، لیکن جو آل محمد کی وہ اعلیٰ ترین فضیلت، جس کو نبی بھی، جس کی تمنا نہیں کر سکتا، خدا کی دی ہوئی فضیلت ہے، خدا کی عطا شدہ فضیلت ہے۔ اب یہاں پر بچے اور جوان ایک سوال کرتے ہیں، اب چونکہ یہ بات آ گئی تو شاید مناسب ہو یہاں پر یہ جملہ کہہ دوں، بچے اور جوان کہتے ہیں بھائی اس میں آل محمد کا کون سا کمال ہوا، آل محمد کی کون سی فضیلت ہوئی، یہ تو خدا ہمیں دے دیتا، خدا ہمیں دے دیتا تو ہمارے پاس بھی یہ فضیلت مل جاتی۔ نہیں عزیزو، نہیں بچوں، میرے جوانوں، جس کے پاس جتنا ظرف ہوتا ہے اس کو اتنا ہی دیا جاتا ہے۔ اچھا بعض لوگ کہتے ہیں پھر ظرف بڑھا دیں، جی نہیں، یہ عالم اختیار ہے، عالم اختیار میں جو ظرف آل محمد کا ظرف ہے، اس ظرف میں نبوت بھی پیچھے رہ جاتی ہے۔ اب توجہ کیجئے، مقام امامت کو ذرا جانیے، آپ کی خدمت میں یہ اسٹیپس میں نے آپ کی خدمت میں بیان کیے، تسلیم اور تعظیم، تسلیم اور تعظیم کے اوپر کیا ہے، معرفت، کس چیز کی معرفت، اچھائی کی یا برائی کی، اچھائی کی معرفت، اچھائی کس، کیسی اچھائی، وہ اچھائی جو عالم امکان میں، عالم مخلوق میں، یعنی خدا کے ماسوا، خدا کے علاوہ جو تمام کی تمام فضائل، جو مظہر صفات الہی ہے، جو مظہر صفات الہی ہے، خدا عالم ہے، خدا قادر ہے، خدا حی ہے، یہ تین بنیادی خداوند متعال کی صفات، خدا حکیم ہے، اور جو بھی خدا کی صفات ہیں وہ عالم واجب الوجود ہے، وہ عالم خداوند متعال کی ذات کے یہ ساری کی ساری صفات ہے۔ لیکن جب یہ صفات، جب مخلوقات میں مظہر صفات الہی بن کر آئے تو اس کو آل محمد کہتے ہیں، اس کو آل محمد کہتے ہیں۔ جب ایسی ہستیوں کی معرفت حاصل ہو جائے، پہلے وہ ہستیوں کو تصور کریں، پھر اس کی معرفت کو تصور کریں، جب ایسی ہستیوں کی معرفت ہو جائے تو فطری طور پر پھر کسی کو پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے، پھر فطری طور پر انسان اس کے سامنے سر تسلیم خم بھی ہو جاتا ہے اور اس کی تعظیم اور احترام کما حقہ انجام دیتا ہے۔ ہم اپنے والدین کا احترام کرتے ہیں، ہم اپنے استادوں کا احترام کرتے ہیں، کیا آل محمد کا ایسا احترام ہے؟ آل محمد کا احترام کیا والدین جیسا احترام؟ نہیں۔ علماء جیسا احترام؟ نہیں۔ اس لیے کہ والدین کو جا، بلکہ ایک جملہ جو میں عام طور پر جب اس مرحلے میں پہنچتا ہوں تو خود بخود ایک جملہ کہنا پڑتا ہے کہ کیا تقابل ہے، کیا تقابل ہے والدین اور آل محمد۔ والدین جس کا ہم احترام کرتے ہیں، میں ایک جملہ مصائب عزاداری کے لیے ایک جملہ کہتا ہوں کہ وہ والدین جن کے غم میں ہم روتے ہیں، جن کے فوت ہو جانا پر ہم روتے ہیں، جن کی مصیبت میں ہم گریا کرتے ہیں، یا ہماری موضوع سے متعلق میں یہ جملہ عرض کر دوں کہ والدین کا اگر ہم احترام کرتے ہیں تو ہمیں والدین کا احترام، یا غیروں کو والدین کا احترام تو سمجھ آ جاتا ہے، لیکن جن والدین کو ہم آل محمد پر قربان کرتے ہیں تو بتائیے ان کے احترام کی کیا حیثیت ہونی چاہیے، کیا کمال ہونا چاہیے، کس منزل پر ہونا چاہیے۔
اللهم صل على محمد. تو یہ تعظیم آل محمد کی تعظیم، انسان سر تسلیم خم ہو، چوں چرا نہ ہو. آپ کی خدمت میں نے عرض کیا تھا، روایت بھی بیان کی تھی کہ غیبت کے زمانے میں ہم تربیت دے اپنے آپ کو آل محمد کے سامنے تسلیم ہونا، آل محمد کے سامنے خاموش ہونا، آل محمد کے سامنے اپنی زبان پر تالے لگا دینا. کسی قسم کا انسان کوئی سوال، کوئی اشکال، کوئی اعتراض انسان کے دل میں بھی نہیں ہونا چاہیے. یہ تعظیم بھی ہے اور تسلیم بھی ہے. توجہ کیجیے گا کہ کس انداز سے انسان تعظیم اور تسلیم کے مرحلے پر پہنچے. حضرت ابو ذر غفاری کا واقعہ آپ کی خدمت میں بیان کیا تھا، اسی طرح امیر المومن کی زندگی کو اگر آپ دیکھ لیں، امیر المومنین، لیکن امیر المومنین فرماتے، دیکھیں تعظیم اور تسلیم کس انداز سے امیر المومن کی ایک جملے میں تعظیم اور تسلیم ہمیں نظر آتی ہے کہ وہ امیر المومنین رسول ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. توجہ کریں، وہ امیر المومنین جو خود نفس رسول ہے، یعنی مقام اور منزل کہ اس اعلیٰ ترین درجے پر پہنچے ہوئے جہاں نبوت جس کو ادراک کرنے سے قاصر ہے، وہ امیر المومنین یہ فرماتے ہیں کہ میں رسول کی اس طرح اتباع کرتا ہوں جس طرح اونٹ کا بچہ اونٹ کے پیچھے چلتا ہے. یہ ہے تسلیم، یہ ہے تعظیم، دونوں چیزیں شامل ہیں، یہ دونوں مفہوم اس کے اندر شامل ہے. تسلیم کا بھی مرحلہ ہے اور تعظیم کا بھی مرحلہ ہے. انسان آل محمد کی عظمت کو سمجھے، آل محمد کے اختیارات کو سمجھے، آل محمد کے مقام کو سمجھے. قرآن کی آیت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فاسألوا اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون، مشہور و معروف آیت ہے. فاسألوا اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون. خدا سوال کر کہہ رہا ہے، حکم دے رہا ہے، فاسألوا اہل ذکر، فعل امر ہے، آرڈر ہے، سوال کرو اہل ذکر سے، ان کنتم لا تعلمون، اگر تم نہیں جانتے. لیکن بعض اوقات ہمارے بچے، خدا رہا، ان باتوں کو ہم سمجھیں کہ ہماری حدود کیا ہے، ہماری لمیٹیشن کیا ہے، ہمیں کتنا بولنا ہے اور کہاں خاموش رہنا ہے. توجہ کیجیے گا، ہمیں کہاں بولنا ہے، کہاں خاموش رہنا، یہ سیکھنا بہت ضروری ہے. بعض اوقات ہم آئمہ کے لیے تعین تکلیف کرتے ہیں، ہم آئمہ کے لیے، یہ اپنے بچوں جوانوں کے لیے آسان لفظ کہوں، تعین تکلیف تھوڑا مشکل لفظ ہو گیا، تعین تکلیف کرتے ہیں، ہم آئمہ کے لیے توضیع المسائل بناتے ہیں. دیکھیں میرے اور آپ کے لیے، ہاں یقینی طور پر آئمہ سے زیادہ خدا کی اطاعت کرنے والے کون ہیں، لیکن آئمہ کی کیا ذمہ داری ہے، آئمہ کو کیا کرنا ہے، آئمہ کی کیا اختیارات ہیں، کیا ان کی خدا اور ان کے معاملات ہیں، یہ ہمیں نہ بولنے ہیں نہ سوچنا ہے. کئی مقامات پر امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اخلقوا ابواب السوال اما لا یعنیکم، کہ اسحاق بن یعقوب نے جب امام سے غیبت کے سوالات کیے تھے. ہمارے ہاں بھی بہت سارے سوالات ہوتے ہیں، مولانا اس کا جواب دے دیں. اچھا وہ تو سلونی کی اولاد ہیں، وہ تو ہر سوال کا جواب دے سکتے ہیں، تو ہمیں تو الف بے بھی نہیں آتی ہے، تو کہیں ہم کچھ تھوڑا بہت، جو تھوڑا بہت پتہ ہوتا ہے تھوڑے بہت جواب دے دیتے ہیں، تھوڑی بہت باتیں گھما دیتے ہیں اور تھوڑا بہت جو وہ ادھر ادھر باتیں کر دیتے ہیں. لیکن توجہ کریں، آئمہ اطہار فرماتے ہیں، امام فرماتے ہیں، بلکہ خود کون فرماتا ہے، آپ کے اور میرے زمانے کے امام، امام عصر و زمان عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف، کیا فرماتے ہیں، امام فرماتے ہیں اخلقوا ابواب السؤال عما لا یونیک، بند کر دو ان سارے سوالات کو جو تمہیں کوئی فائدہ دینے والے نہیں ہیں. اور جس میں ایک سوال میں بیان کر رہا ہوں، نہیں معلوم اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، لیکن روایت پڑھ رہا ہوں میں، مجھے نہیں معلوم اس کا کیا ریئیکشن ہوگا، لیکن چونکہ معصوم کی حدیث ہے، زمانے کے امام کی حدیث ہے کہ ان سوالات میں سے ایک سوال غیبت کا سوال ہے، کہ امام پڑھ دے غیبت میں کیوں ہے،
لوگ سوال کرتے ہیں پردہ غیبت میں کیوں ہیں؟ انہی سوالات کے جواب میں امام نے کہا اغلقوا ابواب السؤال عما لا يعنيك، جو تمہارے کام کے سوالات نہیں نا، جیسے بعض اوقات ہم سوال کرتے ہیں کہ مثلا قبر میں کیا ہوگا، یا مثال کے طور پر فلاں شخص آیا حق پر تھا یا نہیں تھا، فلاں شخص حق پر تھا یا نہیں تھا، کیا کرنا ہے؟ قیامت میں جو ہم سے سوال ہوگا نا وہ ہوگا من ربک، من نبیوک، من امامک، کون اللہ ہے تمہارا، کون رب تھا تمہارا، کون تمہارا نبی ہے اور کون ولی ہے، یہ تین سوال، کون حق پر تھا، کون حق پر نہیں تھا. ہزار سال گزر چکے ہیں، آیا فلاں راوی فلاں شخص، ہاں فقہا مجتہدین کے لیے تو ایک الگ بات ہے، میرے اور آپ کے لیے امام فرمائے اخلقو ابواب السؤال عما لا يعنيك، جو تمہارے کام کے نہیں ہیں اس کے بارے میں مت سوالات کرو، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، توحید، رسالت، امامت، ان کے سوالات کریں، یہ سیکھیے، اس کی معرفت حاصل کریں، آئمہ کی معرفت حاصل کریں جو روایتوں میں ہیں. تو یہ توجہ کیجیے گا، آئمہ نے سختی سے منع کیا ہے کہ اس قسم کے سوالات نہ کرو جو تم سے ریلیٹ نہیں ہے، جو تم سے تعلق نہیں رکھتے ہیں. لہذا ہم تعین تکلیف نہ کریں آئمہ کے لیے، بعض وقت ہم تعین تکلیف کرتے ہیں، امام کی کیا ذمہ داری ہے، امام کی کیا ذمہ داری ہے، ہمیں آج ہماری ذمہ داری پتہ چل گئی جو ہم امام کی ذمہ داریوں پر ڈسکس کر رہے ہیں، امام کی کیا ذمہ داری ہے، یہ ہمارے قد کے ہمارے وجود سے بڑھ کر یہ سوالات ہیں، یہ باتیں ہیں کہ جو ہمیں نہیں کرنی چاہیے. توجہ کریں، مقام امامت کو پہچانیے، مقام امامت کو پہچانیے، توجہ کریں. یہ آیت کی جس کو میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، فاسألوا اہل الذکر، فاسألوا اہل الذکر، قرآن آرڈر کر رہا ہے کہ اہل ذکر سے سوال کرو، ان کنتم لا تعلمون، اگر تم نہیں جانتے تو تم اہل ذکر سے سوال کرو. امام سے سوال کیا کہ مولا یہ اہل ذکر کون ہیں، یہ اہل ذکر کون ہیں، کہ اہل ذکر ہم ہیں. توجہ کیجیے گا، ہمیں تعبد سیکھنا ہے، ہمیں تسلیم سیکھنا ہے، ہمیں آئمہ کے سامنے زبان کو بند کرنا سیکھنا ہے، ہمیں ادب سیکھنا ہے آل محمد کے سامنے. وہ روایت آپ کی خدمت میں بیان کی تھی، جب ظہور ہوگا تو چھٹے امام نے فرمایا تھا کہ جاہلوں سے واسطہ پڑے گا زمانے کے امام کو، اور وجہ جاہلیت بھی بیان کیا تھا، جاہلت نہ کہ اس کو کھانے کا ڈھنگ نہیں ہوگا، پہننے کا ڈھنگ نہیں ہوگا، بولنے کا ڈھنگ نہیں ہوگا، بات کرنے کا ڈھنگ نہیں ہوگا، نہیں، جہالت جو چھٹے امام نے بیان کی وہ جہالت یہ ہوگی کہ تم حجت خدا کے سامنے زبان کھولو گے. حجت خدا کے سامنے زبان کھولنا میرا چھٹے امام کہتا ہے یہ جہالت ہے، اور ایسی جہالت جو رسول کے زمانے کے جہلا تھے اس سے بڑی یہ جہالت ہوگی. تو توجہ کریں، آپ امام سے سوال کیا، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، کہ اہل ذکر کون ہیں، اہل ذکر کون ہیں، امام فرماتے ہیں ہم ہیں. تم پر، توجہ کیجئے گا، تم پر واجب ہے، آرڈر ہے، فاسألوا، تم پر واجب ہے، تم پر واجب ہے کہ ہم سے سوال کرو. ونحنو شینا ان نجب او لا نجب، یہ یاد رکھیے گا. ایسا نہیں ہے ہم کہ مولا دیکھیں آپ کے اوپر امر المعروف واجب ہے، خدا را دین نہ پڑھائیں آئمہ کو، تربیت، یہ تربیت کا دور ہے، صحیح آپ کے ابھی تو امام نہیں ہیں، نہیں، ہمیں فضیلت، ہمیں معرفت ہونی چاہیے، مقام امامت کی معرفت ہونی چاہیے، کہ اگر انسان تصور کرے کہ اگر ہم امام کے سامنے ہوں، وہ آپ کی خدمت میں علامہ مجلسی کبیر کا واقعہ پڑھا تھا، علامہ مجلسی کبیر کہتے ہیں مجھے خوف ہے کہ اے امام زمانہ کہیں ایسا نہ ہو ترک ادب کے وجہ سے نہ کہ گنہگار ہو جاؤں بلکہ کہیں کافر نہ ہو جاؤں آپ کے ادب کی رعایت نہ کرنے کی وجہ سے. انسان بولنے میں احتیاط کرے، بالخصوص ہمارے بچے اور جوان جو بہت زیادہ دینی رجحان رکھتے ہیں، کبھی توحید پر ڈسکشن ہو رہا ہے، کبھی رسالت پر ڈسکشن ہو رہا ہے، کبھی امامت پر ڈسکشن ہو رہا ہے، امام کو یوں کرنا چاہیے، امام یوں کریں گے یا امام کو یوں کرنا چاہیے، خدا کے لیے جو ہمارے پاس دلیل روایات موجود ہے آل محمد علیہ السلام سے، توجہ کرے. امام نے کیا کہا، تم پر واجب ہے، قرآن کہہ رہا ہے، فاسألوا آرڈر ہے، فاسألوا عربی کے لحاظ سے آرڈر ہے، واجب ہے تم پر کہ اہل ذکر سے سوال کرو. لیکن اس سے زیادہ
آگے مت بڑھنا، ہمیں مت پڑھانا. امام فرماتے ہیں ہماری مرضی ہے، تم سوال کرو، ہم اس پر سوال کا جواب دیں یا خاموش رہیں. ہماری مرضی ہے، ہمیں آگے مت پڑھانا. یہ ہے حجت خدا، یہ ہے تسلیم، یہ ہے تسلیم. ہمیں سمجھ میں نہیں آتے یہ کیسے ہو سکتا ہے. بہت سارے مسائل ہمارے مومنوں کے ذہن میں، میں نے کہا نا، ہاں اگر مومنوں کے ذہن میں کسی مسئلہ شرعی کی وجہ سے سوال ہے، اس وجہ سے سوال ہے کہ مثلا مجھ جیسا طالب علم بتا رہا ہے، پتہ نہیں یہ مولوی صحیح بتا رہا ہے یا نہیں بتا رہا، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن ہمیں یہ تسلیم کی اس منزل پر ہونا چاہیے کہ اگر یہ امام معصوم کا حکم ہے، سر آنکھوں پر، چوچرا نہیں ہے. کہتے ہیں یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ اسلامک بینکنگ کا، یہ تو مولویوں نے بنایا ہوا ہے. اگر مولویوں نے بنایا ہوا ہے تو یقینی طور پر قابل مذمت ہے، قابل کنڈیم ہے. لیکن تصور کرے اگر واقعان، اور ہے روایات آل محمد ہے ہمارے پاس، کا ایک ہی طریقے سے ہم پیسے لے رہے ہیں، اس طریقے سے لیا تو سود ہو گیا، اس طریقے سے لیا تو حلال ہو گیا. یعنی حکم خدا پر شک ہے، قدرت الہی پر شک ہے، احکامات الہی پر شک ہے، آئمہ کی تعلیمات پر شک ہے. ہاں میں نے کہا نا، اگر مجھ جیسے مولوی کے اوپر شک ہے، مجھ جیسے طالب علم کے اوپر شک ہے، تو یہ حق ہے، یہ آپ کو حق ہے، بالکل آپ شک کر سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں پتہ نہیں مولانا نے صحیح بتایا نہیں بتایا، بالکل حق ہے آپ کو یہ. ہاں لیکن یاد رکھیے گا، اس حد تک ہی رہیں، ایسا نہ ہو کہ اگر کل امام آ کر یہ بیان کریں، ہے روایتوں میں ہیں کہ امام کا انکار کیا جائے گا، امام فیصلہ کریں گے، امام کا انکار کیا جائے گا، مخالفتیں کی جائے گی. ایسا نہ ہو کہ یہ آج کی ہماری پریکٹس، نعوذ باللہ من ذالک، پریکٹس کہہ رہا ہوں، آج کی ہماری یہ تربیت، کل ایسا نہ ہو کہ زمانے کا امام آئے اور ہم ماشاءاللہ اتنا بولڈ ہو چکے ہوں، یا آج کی زبان میں کہوں اتنے اسمارٹ ہو چکے ہوں کہ ہمیں بولنا آتا ہے، ہمیں گفتگو کرنا آتا ہے، ہم امام سے بھی بحث کر سکتے ہیں. نہیں، میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا، امیر المومنین ختمی مرتبت کے سامنے بھی جب کوئی واقعہ پیش آتا تھا، اور جب امیر المومنین تشریف لاتے تھے، تو اس وقت رسول فرماتے تھے تم کہو گے یا میں کہوں، رسول فرماتے تھے اے علی تم کہو گے یا میں کہوں، تو اس وقت امیر المومنین کو کہنا چاہیے تھا سرکار میری بات سن لیجئے، ہمارے جیسا کوئی، مجھ جیسا، آپ لوگ جیسے کی بات نہیں کرو، مجھ جیسا اگر کوئی بے تربیت ہو، بدتمیز ہو، تو کہا مولا ابھی آپ کو صحیح جزیات نہیں معلوم ہے، آپ کو حقیقت نہیں معلوم ہے، میں آپ کو تفصیل بتاتا ہوں. نہیں، امیر المومنین جیسی شخصیت فرما دیے، یا رسول اللہ آپ کا کہنا میرے کہنے سے افضل ہے، آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں. امیر المومنین، ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد والے. احکامات الہی میں انسان تسلیم، یہ ہماری پریکٹس ہے، یاد رکھیے گا، یہ جو توضیح المسائل ہے نا، یہ ہماری پریکٹس ہے. صحیح ہے، ایک بات یاد رکھیے گا، میں نہیں کہتا کہ انسان معصوم ہے، دو چیزیں ہیں. لیکن میری باتیں بعض اوقات شاید آتی ہیں، میرے پاس سوالات آتے ہیں، مولانا آپ نے ایسا کہا، بعض اوقات تو واقعی ہمارے فرشتوں کو بھی نہیں پتا ہوتا کہ ہم نے کچھ ایسا کہا. ہوتی ہے بہرحال، ہم بولنے کا ہمیں ڈھنگ بھی نہیں ہے، نہ بولنے کا انداز ہے ہمارا، باتوں کو بھی ہم کافی مشکل کر دیتے ہیں، تو یہ ساری مشکلات ہیں. تو بہرحال آپ، یعنی سوال کرنے والوں کو میں قصوروار نہیں قرار دے رہا، لیکن بعض اوقات لوگوں کو بات سمجھ میں نہیں آتی تو ہماری بات کو کیا سمجھتے ہیں. توجہ کیجئے گا کہ یہ تسلیم، انسان تسلیم کی منزل پر ہو، حکم خدا انسان قبول کرے. توجہ کیجئے گا، دو چیزیں ہوتی ہے، انسان معصوم نہیں ہے، انسان گنہگار ہے، خطا ہو جاتی ہے. دیکھیں چھوٹا گناہ ہے، گناہوں کی بھی درجات ہیں، چھوٹا گناہ ہے کہ انسان خدا کی معصیت کر جائے، اگرچہ خدا کی معصیت بہت بڑا گناہ ہے، معصیت الہی بہت بڑا گناہ ہے، لیکن اب کمپیریزن میں یہ چھوٹا گناہ ہے. اس سے بڑا گناہ یہ ہے کہ انسان اپنے گناہ کے اوپر پردہ ڈالے، اپنے گناہ کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کریں. اکثر ہمیں کوئی رنگی ہاتھوں پکڑ لیتے ہیں تو ہم
یعنی ہم میں اپنی بات نہیں کر رہا، ایک جنرل ماحول کی بات کر رہا ہوں کہ میں بھی ظاہر ہے آپ ہی کے ماحول کا رہنے والا ہوں، کوئی معصوم تو نہیں ہوں، لیکن ایک جنرل سا طریقہ کار ہے جب ہمیں کوئی رنگے ہاتھوں پکڑ لے، صحیح ہے کوئی بات نہیں، لوگوں کی نسبت صحیح ہے، لوگوں کی نسبت تو خیر انسان اپنا دفاع کرے گا، لہٰذا ہم کہتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے ایسا نہیں ہے، تو انسان لوگوں کی حد تک صحیح ہے، لیکن بعض اوقات انسان کیا کرتا ہے، اپنے گن اپنی غلطی کو جسٹیفائی کرنے کے لیے کہتا ہے میں اس مسئلے شرعی کو نہیں مانتا، میں اس حکم خدا کو نہیں مانتا، خدا را گناہ گناہ تھا، اس سے بڑا گناہ بلکہ تحد کفر ہے اگر کسی حکم خدا کا انکار کیا جائے، ایک حکم خدا آیا میرے نفس غالب آ گیا، میں نے حکم خدا کی مخالفت کی، گناہ کیا میں نے، معصیت کی میں نے، لیکن اگر میں حکم خدا کا انکار کروں اپنے عیب کو چھپانے کے لیے، یہ صرف گناہ نہیں ہے بلکہ کفر کی حد تک پہنچ سکتا ہے، بعض اوقات ہم اپنی جسٹیفیکیشن میں اپنے آپ کو صحیح کرنے کے لیے کوئی بات نہیں اس حد تک نہ بڑھیں، کہتے بھائی مجھے نہیں کرنا ہے، مجھے نہیں کرنا ہے، صحیح ہے مجھے نہیں کرنا، میں اس حکم خدا کو نہیں مانتا، یہ کفر ہے، یہ کفر ہے، انسان میں نے کہا نا کہ معصوم نہیں ہے، گناہ کر رہا ہے اعتراف کر لے، میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ اعتراف کرنے سے مراد یہ کہ، یہ بھی ایک لوگوں کے درمیان رائج ہے کہ جا کے اپنے گناہ کو بیان کرنا، نہیں اعتراف سے مراد اگر ہم مثال کے ہم سے کسی نے کہا ہم ایک بات کر رہے ہیں گناہ کا اعتراف کر لیں، جا کے حکم خدا کی مخالفت، یہ فقط گناہ نہیں ہے تحد کفر انسان کو پہنچا دیتا ہے، بس آپ توجہ کریں، خداوند متعال حضرت یوسف کو مقام منزل مقامت مقام امامت کو ذرا ملاحظہ فرمائیے، خداوند متعال حضرت یوسف سے حضرت یعقوب سے وحی کرتا ہے، اور جب حضرت یعقوب کی آنکھیں نابینا ہو چکی ہے، جب حضرت یوسف جا چکے ہیں گم ہو چکے ہیں، بنیامین کے جو حضرت یوسف کے دوسرے بھائی تھے وہ بھی گم ہو چکے، تو خداوند متعال کی وحی آئی حضرت یعقوب کو، اے یعقوب تم دعا کرو اپنے آبا و اجداد کی طرح، اپنے آبا و اجداد کی طرح، کہا کس طرح دعا کروں، کہا تمہارے آبا و اجداد نے جس طرح دعا کی، حضرت آدم نے دعا کی جب گناہ کی، تو خدا کی بارگاہ میں دعا کی تو خدا نے توبہ کو پورا کر دیا، خدا نے حضرت نوح نے جب کشتی میں سوار ہوئے اور کشتی تلاتوں میں سمندر میں جب ڈگمگانے لگی، تو ایک مرتبہ حضرت نوح نے جس طرح دعا کی تو ہم نے ان کو نجات دی، اور تمہارے والد تمہارے آبا و اجداد میں سے جب حضرت ابراہیم کو جب آگ میں ڈالا گیا اور حضرت ابراہیم نے جب دعا کی تو ہم نے ان کی آگ کو سلام بردن و سلامہ میں تبدیل کر دیا، حضرت یعقوب نے کہا کس طرح دعا کروں، تو اس وقت خداوند متعال کی وحی آئی حضرت یعقوب کو کہ اس طرح دعا کرو، اللہم انی اسألوکا بحق محمد و علی و فاطمہ والحسن والحسین فمستتم یعقوب دعاءہ، کہ ابھی حضرت یعقوب کی دعا مکمل نہیں ہوئی تھی، جا البشیر القاہ علی وجہ قمیص یوسف، کہ ایک مرتبہ بشیر آیا اور حضرت یوسف کی قمیص کو حضرت یعقوب کے چہرے پر ڈالا اور گئی ہوئی بصارت واپس آ گئے، یوسف اور بنیامین پلٹ کر واپس آ گئے، یہ حضرت یعقوب کو خدا پڑھا رہا ہے، یہ دعا کے الفاظ کہ جس دعا کے الفاظ کے ذریعے حضرت آدم کو نجات ملی، حضرت نوح کو نجات ملی، حضرت ابراہیم کو نجات ملی، حضرت یعقوب کو گئی ہوئی بصارت واپس پلٹ کر آ گئی، یوسف جو گم شدہ تھے وہ واپس پلٹ کر آ گئے، دعا کی ہے توسل محمد اور آل محمد سے، یہ ہے ذکر اہل بیت، یہ ہے ذکر اہل بیت، یہ ہے مجلس اہل بیت، یہ ہے مجلس اہل بیت، یہ مجلس اہل بیت کی برکتیں ہیں، یہ مجلس اہل بیت کی برکتیں ہیں، یہ ذکر حسین کی برکتیں ہیں، یہ ذکر آل محمد کی برکتیں ہیں، یہ آنسو یہ ماتم یہ گریہ، ان الحسین مصباح الہدا، ہدایت کا چراغ ہے، ہدایت کا چراغ ہے، آنسو آئے سید الشہداء ہاتھ پکڑیں گے، سید الشہداء ہاتھ پکڑیں گے، یہ آنسو دیکھیں یہ کتنی بڑی عبادت ہے، کتنی بڑی عبادت ہے، عجیب روایت ہے،
आंसू तो बहुत दूर की बात है, आंसू तो बहुत दूर की बात है। मेरे छठे या आठवें इमाम इरशाद फरमाते हैं, नफसुल महमूम ले जुल्मना तस्बीहुन। जब हमारे मसाइब पढ़े जा रहे हों, जब हमारे मसाइब पढ़े जा रहे हों, जब हमारी मुसीबतें बयान की जा रही हो, और हमारा चाहने वाला जब इस मुसीबत को सुनता है, उसका दिल मुनकलिब हो जाता है, गमगीन हो जाता है, और इस गमजदा हालत में जब वो सांस ले रहा होता है, इमाम फरमाते हैं वो सांस खुदा तस्बीह का सवाब अता करता है। अज़ादारों, आज का दिन एक मशहूर रिवायत के मुताबिक मेरे और आपके दूसरे इमाम की शहादत का दिन था। कल आपकी खिदमत में मैंने इमाम मुश्तबा के मसाइब पढ़े, आज मैं चाहता हूँ हसन की निशानी के मसाइब पढ़ूँ। अल्लाहु अकबर, करबला में हसन की निशानी। शब आशूर आती है, मेरा मौला खुतबा देता है, हज़रत कासिम की फ़कत 13 साल की उम्र मुबारक है। ज़रा मकाम तस्लीम को देखिए, मकाम अदब को देखिए, 13 साल का बच्चा है, 13 साल का बच्चा है, लेकिन ज़रा इमामत की मारिफत को मुलाहिज़ा कीजिए। जब शब आशूर मेरा मौला खुतबा दे रहा है, खुतबा देने के बाद एक मर खुतबा देने के बाद एक मर तो हज़रत कासिम तशरीफ़ लाए, का आका चचा जान क्या कल के शोहदा में मेरा भी नाम है या नहीं है? अल्लाह अकबर, 13 साल का बच्चा अपने खेलकूद में लगा होना चाहिए, अपने दोस्तों के साथ 13 साल का बच्चा खेल रहा होना चाहिए, लेकिन ज़रा मकाम इमामत को देखिए। मौला मेरे चचा क्या कल के शोहदा में मेरा भी नाम होगा? तो अब मौला हुसैन क्या जवाब देते? फ़कत एक जुमला, जिस तरीके से मकातिल बयान करते हैं, फ़कत एक जुमला कहा, कासिम बस सुन लो, तुम्हारा तो क्या, तुम्हारे छोटे भाई अजहर का नाम भी है, बस ये सुनना था। अली का शेर दिल बेटा, गैरतमंद बे पोता, एक मरतबा जलाल में आ गया, कहा आका क्या ये गैरतमंद फ़ौज है, क्या ये खैमों तक पहुँच चुकी थी? बस मेरा मौला सारी दास्तान नहीं सुना सकते थे, उस वक्त हज़रत कासिम बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, फ़कत एक जुमला कहा, नहीं असगर को लेकर मैं मख्तल में जाऊंगा और वहां उसे तीर लगेगा, लेकिन हाथ जोड़ के कहूंगा कासिम बर्दाश्त ना कर सके। चचा का जो एक जुमला बर्दाश्त ना कर सके, अरे अगर शाम गरीबा अगर आप होते तो आपका क्या आलम होता, जब बीबियां वाह हुसैना करते हुए खैमों से निकल रही थी। बस एक मरतबा आशूर का दिन आया, आशूर का दिन आया, एक मरतबा हज़रत कासिम बार बार अपने चचा के पास आते हैं, बार बार अपने चचा के पास आते हैं, चचा जान मुझे मरने की इजाज़त दे दीजिए, चचा जान मुझे मरने की इजाज़त दे दीजिए। एक मरतबा हमेशा हमेशा मौला हुसैन एक जुमला कहा करते थे, तुम मेरे भाई की निशानी हो, तुम मेरे भाई की निशानी हो, जब मैं अपने भाई को देखना चाहता हूँ ना, उस वक्त मैं तुम्हारी ज़्यारत कर लेता हूँ, कैसे तुझे मैं तुम्हें मक्तल की तरफ भेज दूँ? हज़रत कासिम को इजाज़त ना मिली, हज़रत कासिम को इजाज़त ना मिली। ज़रा मारिफत का लेवल देखिए, मारिफत हज़रत कासिम का ज़रा लेवल देखिए। एक मरतबा हज़रत कासिम गिरिया कर रहे हैं, हुजरे में बैठे हुए हैं, हुजरे में बैठे हुए अपने जानों पे सर रखे हुए हैं, अचानक एक मरतबा बाबा की वसीयत याद आ गई, बाबा की वसीयत याद आ गई, या कासिम इज़ा असाबका अलमुन, ए कासिम जब तुम्हें कोई मुसीबत लाहक हो जाए ना, अली का बिहाज़िल औज़ा, तो इस तावीज़ को खोल लेना जो तुम्हारे बाजू पे बांध देता हूँ, इसको पढ़ लेना, उस पर अमल कर लेना। अल्लाह अल्लाह, मकाम इमामत को कासिम पर भी कैसा एतमाद था, जानते थे मेरा बच्चा कभी भी करबला से पहले इस तावीज़ को ना खोलेगा। बस एक मरतबा कासिम के लिए इससे बड़ी मुसीबत और क्या हो सकती थी? मेरा चचा नरगे आदा में है, दुश्मनों के दरमियान घिरा हुआ है, एक मरतबा तावीज़ को खोला, तावीज़ पर लिखा था उसी का
قاسم قاسم میں تمہیں وصیت کرتا ہوں وصیت کرتا ہوں، جب تم دیکھو تمہارا چچا نرغے آدھا میں گرا ہوا ہے، نرغے آدھا میں گرا ہوا ہے، قاسم اپنی جان کو اپنے چچا پر قربان کر دینا بس ایک مرتبہ، خوشی خوشی قاسم ہائے بابا کا لکھا بابا کی لکھی ہوئی تحریر کو چچا کی خدمت میں لے کر آئے، ایک مرتبہ حسین نے دیکھا بھائی کی تحریر، ارے عجب نہیں وہ 50 ہجری یاد آ گئی کہ جب حسن مشتبہ جگر کے ٹکڑے کٹ کٹ کے تش میں گر رہے، ایک مرتبہ آنکھوں سے لگایا گریا کیا، ہائے مقتل کا جملہ ہے عزیزو، مقتل کا جملہ ہے کہ مولا نے ایک مرتبہ قاسم کو گلے سے لگایا، گلے سے لگایا فبکیا اور گریا کیا حتی غشی علیہما، اتنا گریا کیا کہ چچا بھتیجا گریا کر کے بے ہوش، بس عزادارو اختصار کے ساتھ ایک مرتبہ قاسم کو بھیجا، قاسم کو بھیجا، ہائے ایک مرتبہ قاسم نے جب گھوڑے سے گرے چچا کو آخری آواز دی، یا امتا ادرکنی، یا امتا ادرکنی، چچا جان میری مدد کو پہنچیے، بس یہ سننا تھا بھائی کی نشانی، آخری فریاد استغاثہ، ارے حسین عقاب کی مانند شاہین کی مانند حملہ کرتے ہوئے تیزی سے پہنچے، ارے جب دشمنوں نے دیکھا حسین آ رہے دائیں طرف کے گھوڑے، بائیں طرف، بائیں طرف کے گھوڑے، دائیں طرف قاسم گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال، واہ حسینا واہ محمد، وسیعلم الذین ظلموا ایما قلبی ینقلبون، بارِ الٰہی ان آنسوؤں کو باعث شفاعت قرار فرما، خدا مدد یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا، حاضرین مجلس مومن و مومنات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما، خدا مدد جو مومن و مومنات پریشان حال ہیں، روزی رزق کی مشکلات میں گرفتار، بچوں کی تعلیم، بچوں کی شادی، گھریلو مسائل، کسی بھی مشکل میں گرفتار، خداوندہ تو یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا، خداوندہ تو یہ حسن کی نشانی قاسم کے پامال لاشے کا واسطہ دیتے، خداوندہ حاضر مجلس مومن منات منتظمین کل مومن منات کی تمام مشکلات کو دور فرما، خداوندہ جو مومن منات حج و زیارات کے مشتاق ہیں بالخصوص زیارت سید الشہداء کے، خداوندہ تمام مومن منات کو اپنے گھر و اہل بیت اطہار المسلم کی زیارت نصیب فرما، حاضر مجلس مومن منات منتظمین ان کے مرحومین، حاضر مجلس مومن منات کے مرحومین اور کل مرحوم مومن منات جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، خداوندہ بحق کے محمد و آل محمد تمام مرحومین کی مغفرت فرما، جوار معصومین میں جگہ عطا فرما، خداوندہ جو مومن منات بیمار ہیں حاضر مجلس مومن منات میں سے ان کے متعلقین، ان کے جاننے والے، التماع سے دعا کہنے والے، کل مومن منات جو بیمار ہیں، خداوندہ بحق محمد و آل محمد تمام مومن منات کو صحت عاجلہ اور کاملہ عطا فرما، خداوندہ اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں قرار فرما، ایک سورہ فاتحہ کی التماس ہے، مرحوم سید محمد حسین نقوی، مرحومہ سیدہ زینت النساء، مرحوم سید اصغر حسین نقوی، مرحوم سید محمد علی نقوی، مرحوم سید نور الحسن رضوی، مرحومہ سید انور فاطمہ، کل مومن و منات کے لیے ایک سورہ فاتحہ، ماتم حسین